बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 28 नवंबर बरोज़ जुमेरात हम बात करेंगे दो अहम केसेस के हवाले से। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक अहम केस था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से, और उसमें जो पुलिस की जानिब से रिपोर्ट जमा करवाई गई और फिर पुलिस के ख़िलाफ़ जो कार्रवाई का हुक्म दिया गया उसके ऊपर हम बात करेंगे। और साथ में आपको बताऊँगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एहतजाज में जो तशद्दुद और वायलेंस का इस्तेमाल था, यूज़ ऑफ फोर्स का जो इस्तेमाल था, उस पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन की जानिब से एक बड़ा तगड़ा रद्द अमल सामने आया है। जबकि लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन का भी इस वक्त इजलास जारी है, उसका अलामिया भी जैसे आता है वो भी मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। और साथ में आपको बताऊँगा कि सीनियर सहाफ़ी मतीउल्लाह जान के ख़िलाफ़ चूँकि उनको रात गए वो और उनके जो सहाफ़ी थे दोस्त वो पिम्स हॉस्पिटल में थे, और चूँकि डेड बॉडीज़ का मामला है तो वो उनको वहाँ से उठाया गया और फिर आज उनके ख़िलाफ़ जो मुकदमा है वो मंशियात के इस्तेमाल, मंशियात रखने और साथ ही दहशत गर्दी का ये मुकदमा है। FIR के जो कंटेंट्स हैं वो भी मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। उससे पहले मैं आपको बता दूँ कि लाहौर से कोर्ट रिपोर्टर हैं और सहाफ़ी हैं शाकिर अवान, हमारे दोस्त हैं लाहौर हाई कोर्ट में, तो उनको भी रात गए FIA की जानिब से गिरफ़्तार किया गया है और अभी तक उनको किसी अदालत में पेश नहीं किया गया और कोई FIR भी सामने नहीं आई। तो उनकी वालदा की जानिब से शहनाज बेगम ने अज़हर सिद्दीक़ एडवोकेट के तवस्सुत से लाहौर हाई कोर्ट में बादयाबी की दरख्वास्त दायर की है, और उसमें FIA को पंजाब हुकूमत, पुलिस वगैरह को फ़रीक बनाया गया है। कहा गया है कि जी गुज़श्ता रात FIA और नामालूम अफराद ने उनके घर से उनको उठाया और अभी तक किसी अदालत में पेश नहीं किया गया। उनके ख़िलाफ़ ताहाल किसी मुकदमे के अंदराज के हवाले से भी तफसीलात फ़राहम नहीं की गई। अदालत उनकी बादयाबी का हुक्म दे और साथ उनको बायाब करवा के अदालत पेश करने का हुक्म दिया जाए। तो शाकिर अवान की हद तक अभी तक कोई FIR सामने नहीं आई और ना ही किसी अदालत में उनको पेश किया गया है। दो मुकदमात में वो नामज़द थे जो पंजाब कॉलेज केस में, और उन दोनों में वो 16 दिसंबर तक अबूरी ज़मानतों पे हैं। उसमें ही हम ही वकील हैं जो 16 दिसंबर तक वो हो गए उमर दराज कोंदल और बाकी जो साफ़ी उनके हम ही वकील हैं, और 16 दिसंबर तक लाहौर की सेशन अदालत से उनकी अबूरी ज़मानतें मिली हुई हैं। और एक उनकी दरख्वास्त लाहौर हाई कोर्ट में मुकदमात की तफसीलात की भी पहले से ज़ेर इल्तवा है। अब किस मुकदमे में गिरफ़्तार किया गया है, ये जो मौजूदा 27 नवंबर का और 24 नवंबर का और इस हवाले से जो थी रिपोर्टिंग थी, इसके हवाले से हुआ है या किस हवाले से हुआ है, ये तो FIR जब सामने आएगी तब ही मालूम होगा। दूसरी जानिब जो अहम पेशरफ सामने आई है वो मतीउल्लाह जान की। मतीउल्लाह जान का जो मुकदमा है वक़ूआ है कल का, यानी कि कल जब इसमें दो लोगों को, एक सहाफ़ी साकिब बशीर को और एक मतीउल्लाह जान को, इन दोनों को लेके गए। 2 घंटे बाद साकिब बशीर को छोड़ दिया गया और जो मतीउल्लाह जान है उनको आज एक मुकदमे में नामज़द कर दिया गया। लेकिन ये वक़ूआ वही रात का है जिसमें साकिब बशीर कहते हैं कि हमें हॉस्पिटल की पार्किंग से गिरफ़्तार किया गया। तारीख़ व वक्त वक़ूआ है जी सुबह 2:15 का और 28/11/2024 का ये वक़ूआ है, कल रात का। मुकदमा नंबर 715/2024 है और आसिफ़ अली सब इंस्पेक्टर हैं, उनकी जानिब से ये मुकदमा दर्ज किया गया थाना मारगला ज़िला इस्लामाबाद में, और इसमें दफ़ा 780A है। इसी तरह CNSA जो कंट्रोल ऑफ एंटी नारकोटिक फोर्स है, जो मंशियात का मुकदमा है वो भी है इसमें, और इसी तरीके से दफ़ा 506(2) भी है जो क्रिमिनल इंटिमिडेशन, जो धमकी देना या कत्ल की धमकियां देना। 382 भी है, भत्ता 382 और 411, 279 और सारी दफ़ात लगा दी गई हैं। अच्छा जी, कहते हैं जी कि हम मारगला रोड पर मौजूद थे, ज़ेर निगरानी खुद चेकिंग व पड़ताल जारी थी कि बवक्त करीब 2:15 रात एक गाड़ी नंबर, आगे गाड़ी का नंबर है, वो उनकी जानिब से इंतहाई तेज़ रफ्तारी से आई, जिसको रोकने का इशारा किया तो गाड़ी के ड्राइवर ने गाड़ी मुलाजमान को मारने की गर्ज से, पुलिस मुलाजमान को, गाड़ी पुलिस वालों को मारने की गर्ज से चढ़ा दी, जिससे कांस्टेबल मुदस्सर ज़ख्मी हो गया, जिसको हमराया बैरियर गाड़ी के आगे फेंक कर रोका गया। तो जो मज़कूरा ने प्लास्टिक बैरियर को हिट करके बैरियर को तोड़ दिया। ताहम गाड़ी के रुकने पर एक शख्स ड्राइविंग सीट से उतरा और नाका पर मौजूद मुसल्ला जवान कांस्टेबल मुदस्सर को ज़दोकोब किया और मज़कूरा कांस्टेबल मुदस्सर से सरकारी राइफ़ल SMG मा डबल मैगज़ीन 40 ज़रब जो है वो ज़ोर ज़बरदस्ती छीन कर पुलिस मुलाजमीन की तरफ सीधी कर ली और जान से मारने की धमकियाँ देना शुरू कर दी। सारा कुछ मतीउल्लाह जान आए, उन्होंने हिट किया, फिर वो गाड़ी रोकी, फिर उन्होंने उनसे असलहा छीना, फिर उन्हीं के ऊपर तान लिया, ये सारा कुछ हुआ।
اور پھر ان کی جانب سے جو ہے مذکورہ کا بعد میں دریافت نام و پتہ متی اللہ جان جو حویلیاں ضلع ایبٹ آباد کے رہنے والے ہیں، اور وہ اسلام آباد میں معلوم ہوا کہ جی وہ اسلام آباد میں بھی حال مقیم ہیں، اور ان کی جب ہم نے سرسری ملاحظہ کیا تو وہ نشے کی حالت میں تھے، اور مذکورہ کو ساتھ رکھ کر گاڑی کی تلاشی لینے پر ڈرائیونگ سیٹ کے نیچے سے سفید رنگ کا شاپر برآمد ہوا، جس کو کھول کر چیک کرنے پر شاپر میں آئس برنگ سفید برآمد ہوئی، جو بذریعہ الیکٹرک کانٹا وزن کرنے پر 246 گرام ہوئی، جس میں 1 گرام آئس بغیر تجربہ کیمیائی نکال کر نمونہ بقیہ آئس کے الگ الگ پارسل جو ہے وہ رپورٹ کے ساتھ ہیں، اور ان کو گرفتار کیا گیا، اور اس گرفتاری کے بعد جناب وہ جو رائفل ہے اور وہ جو ساری چیزیں ہیں ان کو قبضے میں لے لی گئی ہیں، اور اس طرح ان کو گرفتار کیا گیا اور ان کے خلاف کارروائی کی گئی ہے۔ یہ جناب والا منشیات کا بھی مقدمہ ہے، اور اس میں دہشت گردی کا بھی مقدمہ ہے، اور دھمکیوں کا بھی مقدمہ ہے، قتل و جان سے مار دینے کی، جو انہوں نے رائفل پکڑی اور پھر انہوں نے جو ہے وہ 382 کی مجھے نہیں سمجھ آئی کہ 382 جو ایکسٹورشن ہے وہ کیسے ہے۔ خیر یہ سارا معاملہ ہوا، اور ان کی جانب سے یہ اب ان کو عدالت میں پیش کیا جائے گا۔ تو 2 ہی ججز ہیں اسلام آباد کی دہشت گردی عدالت کے، یا طاہر عباس اپرا صاحب ہیں یا ابو الاسناد ذوالقرنین صاحب ہیں، تو وہ دیکھنا یہ ہے کہ وہ ڈسچارج کرتے ہیں یا وہ اس مقدمے میں ان کے خلاف کوئی مزید کا جو ہے وہ ریمانڈ دیتے ہیں۔ اعظم خان سواتی کی توہین عدالت کی درخواست تھی، آپ کو یاد ہوگا اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے جسٹس سمن رفت امتیاز صاحبہ نے جب اعظم سواتی اسلام آباد کے 5 اکتوبر کے مقدمات میں گرفتار ہوئے تھے تو مقدمات کی تفصیلات اور حفاظتی ضمانت کی درخواست دی تھی۔ اس میں بتایا گیا جی کہ 2 مقدمات ہیں اٹک کے جن میں وہ گرفتار ہیں۔ عدالت نے کہا کہ جب یہ رہا ہوں گے تو اس کے بعد 1 ہفتے کی ان کی حفاظتی ضمانت ہوگی، یہ ان مقدمات میں پیش ہو جائیں گے۔ اب پولیس نے 1 مقدمہ چھپا لیا، وہ جو چھپایا جب وہ رہا ہوئے تو ان کو تیسرے مقدمے میں گرفتار کر لیا، اس پر توہین عدالت کی درخواست دائر ہوگی اسلام آباد ہائی کورٹ میں کہ جناب والا انہوں نے تو تیسرے مقدمے میں گرفتار کر لیا ہے۔ تو عدالت نے توہین عدالت کی کارروائی پہ رپورٹ مانگ لی کہ آپ نے غلط کی رپورٹ جمع کروائی تھی، اب اس کی بنیاد پر 15 دن جسمانی ریمانڈ رہا اس مقدمے کی بنیاد پہ، حالانکہ دہشت گردی عدالت کو بتایا گیا کہ انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں غلط بیانی کی ہے، اسلام آباد ہائی کورٹ بقیہ مقدمات میں حفاظتی ضمانت دے چکے، تو اس میں بھی حفاظتی ضمانت بنتی تھی، تو وہ اس کا 15 دن جسمانی ریمانڈ، اور اب تک وہ باہر نہیں ہے۔ ان کی ضمانت کی جو درخواست ہے وہ زیر التوا ہے، چونکہ انہوں نے درخواست دائر کی تھی کہ اور مقدمات ان کا بھی پتہ چل جائے۔ اس پر پولیس کی جانب سے رپورٹ جمع کروائی گئی، اس میں آئی جی اسلام آباد کے خلاف تھی اور محمد خرم آغا جو سیکرٹری منسٹری آف انٹیریئر ہیں۔ آج رپورٹ جمع کروائی گئی۔ اٹ از سبمٹڈ دیٹ ان پرسنس آف دی آنریبل کورٹ آرڈر ڈیٹڈ 20/11/2024 سپرنٹینڈنٹ آف پولیس سٹی اسلام آباد واز ڈائریکٹڈ ٹو کنڈکٹ انکوائری انٹو دی میٹر، کہ جی ہم نے ایس پی کو کہا کہ آپ انکوائری کریں کہ کیوں نہیں رپورٹ مکمل دی گئی۔ دا میٹر پولیس آفیشلز محررز ہو پریپیئرڈ انکمپلیٹ رپورٹ، تو پتہ چلا جی کہ جو پولیس کے افسران اور محرر وغیرہ ہیں وہ انہوں نے نامکمل رپورٹ بنائی۔ دا انکوائری آفیسر کنڈکٹڈ اے ڈیٹیلڈ انکوائری ریکارڈڈ دی اسٹیٹمنٹس آف محرر پی ایس مارگلا اور پی ایس کورال اینڈ پی ایس ترنول اسلام آباد اینڈ اے ایس آئی ظفر اقبال آف لیگل برانچ اسلام آباد۔ دا انکوائری آلسو چیک دی ریکارڈ اینڈ دی رپورٹ سینڈ بائی دی کنسرنڈ محررز ڈیورنگ انکوائری۔ محرر پی ایس جو پولیس اسٹیشن ترنول مارگلا اینڈ اے ایس آئی ظفر اقبال فاؤنڈ رسپانسیبل فار سبمٹنگ انکمپلیٹ رپورٹ۔ 2 محرر اور 1 اے ایس آئی وہ ذمہ دار پائے گئے کہ انہوں نے نامکمل رپورٹ جمع کروائی ہے۔ They were issued show cause notices and Muharrar P.S. Margala and ASI Zafar was awarded punishment of forfeiture of 2-year approved service۔ ان کی 2 سالہ سروس ختم کر دی گئی سزا کے طور پہ، اور by the competent authority where the Muharrar P.S. Tarnol اسلام آباد namely محمد عمران have been died on، جو دوسرا محرر تھا وہ 6 نومبر کو اس کی وفات ہو چکی ہے ڈیو ٹو ڈینگی۔ Copy of inquiry report, punishment orders, show cause notices, incomplete reports are attached for kind perusal of this honorable court. It is assured to honorable court that in future the report will be submitted after proper checking of record of all police stations. In the light of above, it is humbly prayed that the instant criminal original may kindly be disposed of. Please کہ اس کو جی آپ ختم کر دیں۔ اب مجھے بتائیں کہ سزا کس کو ہوئی ہے؟ ان چھوٹے افسران کو یا ملازمین کو، لیکن اس ایک رپورٹ غلط کی وجہ سے ایک بندہ 1 مہینے سے جیل میں ہے۔ اب عدالت میں یہ رپورٹ جمع کروائی ہے، اب دیکھنا یہ کہ جج صاحب اس کے اوپر کیا آرڈر کرتے ہیں۔
دوسری جانب مذمتی نوٹس جاری کیا گیا ہے ریاست علی آزاد ایڈوکیٹ سپریم کورٹ آف پاکستان صدر اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کی جانب سے، اور یہ جو 28 نومبر آج کا مذمتی نوٹس ہے اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن سانحہ ڈی چوک میں سویلین پر طاقت کا بے دریغ استعمال، انسانی، سیاسی اور معاشرتی حقوق کی پامالی کی پرزور الفاظ میں مذمت کرتی ہے اور مطالبہ کرتی ہے کہ اس سانحہ کی جوڈیشل انکوائری کروائی جائے اور اس میں ملوث افراد کے خلاف قانونی کارروائی کرتے ہوئے قرار واقعی سزا دلوائی جائے۔ اور اسلام آباد ہائی کورٹ یہ مطالبہ کرتی ہے کہ جو لوگ اس میں حکومتی ملوث ہیں فی الفور مستعفی ہوں، اور سپریم کورٹ آف پاکستان سے بھی مطالبہ کرتی ہے کہ اس سانحہ پر از خود نوٹس لے۔ کل سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن نے بڑے تگڑے انداز میں اس کے اوپر اپنی پریس ریلیز جاری کی۔ آج اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن نے کچھ ہی دیر بعد لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن سے بھی جاری ہو جائے گی، اور ان کا صرف ایک مقصد ہے کہ جو غیر قانونی طور پر طاقت کا استعمال کیا گیا اس کے اوپر انکوائری ہونی چاہیے۔ سپریم کورٹ از خود نوٹس لے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن نے از خود نوٹس کی بات کی ہے، جوڈیشل انکوائری کی بات کی ہے۔ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن نے کہ یہ جو کچھ ہوا ہے، یہ جو ڈی چوک سانحہ ہے، اس کے اوپر انکوائری ہونی چاہیے، اور یہ چیزیں ابھی آگے بڑھیں گی اور معاملات آگے بڑھیں گے۔ دیکھتے ہیں کہ یہ کس طرف جاتے ہیں۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔